Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن
السلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ نے انسان کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ اس کی معرفت اور قرب حاصل کرے. ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, جو اس اصل غرض کو مد نظر نہیں رکھتا اور رات دن دنیا کے حصول کی فکر میں ڈوبا ہوا ہے کہ فلاں زمین خرید لوں, فلاں مکان بنا لوں, فلاں جائیداد پر قبضہ ہو جاوے, تو ایسے شخص سے سوائے اس کے کہ خدا تعالیٰ کچھ دن مہلت دے کر واپس بلا لے اور کیا سلوک کیا جاوے. انسان کے دل میں خدا تعالیٰ کے قرب کے حصول کا ایک درد ہونا چاہیے جس کی وجہ سے اس کے نزدیک وہ قابل قدر شے ہو جائے گا. اگر یہ درد اس کے دل میں نہیں ہے اور صرف دنیا اور اس کے معافیہ کا ہی درد ہے, تو آخر تھوڑی سی مہلت پا کر وہ ہلاک ہو جائے گا. پھر فرمایا, افسوس کی بات ہے, اکثر لوگ جو دنیا میں آتے ہیں بالغ ہونے کے بعد بجائے اس کے کہ اپنے فرض کو سمجھیں اور اپنی زندگی کی غرض و غایت کو مد نظر رکھیں, وہ خدا تعالیٰ کو چھوڑ کر دنیا کی طرف ہو جاتے ہیں اور دنیا کا مال اور اس کی عزتوں کے ایسے دل دادا ہوتے ہیں کہ خدا تعالیٰ کا حصہ بہت ہی تھوڑا ہوتا ہے. اور بہت لوگوں کے دل میں تو ہوتا ہی نہیں, وہ دنیا میں ہی منہمک اور فنا ہو جاتے ہیں. انہیں خبر ہی نہیں ہوتی کہ خدا بھی کوئی ہے. بس یہ فرصت ہے, ایمانی ہیں اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کے جو فرمایا کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, کہ ہر معاملے میں خدا تعالیٰ کی رضا کو مد نظر رکھنا ہی اصل عبادت ہے. اور اصل عبادت وہ ہے جس میں خدا تعالیٰ کے احکامات سامنے ہوں. دنیا بھی کمانی ہے تو خدا تعالیٰ کے بتائے ہوئے اصول کے ساتھ, نہ یہ کہ ہر وقت دنیا کا اصول ہی پیش نظر رہے اور پھر اس کے لیے غلط ہتھ کنڈے, سچ, جھوٹ, دھوکہ, فریب سے جس طرح بھی ہو کام لیا جائے اور خدا تعالیٰ کو بالکل بھلا دیا جائے. عبادت کا حق صرف نمازیں پڑھنے سے ادا نہیں ہوتا. گزشتہ خطبے میں نے اس پر روشنی ڈالی تھی, اگر خدا تعالیٰ کے باقی احکامات کی ادائیگی سامنے رکھتے ہوئے ان پر عمل نہ ہو تو نماز بھی کوئی فائدہ نہیں دیتی. مگر مثلاً اگر انسان کے ہر معاملے میں سچائی نہیں تو عبادت کرنا اور مسجد میں آ کر نمازیں پڑھنا عبادت کرنے والوں میں شمار نہیں کروائے گا. اسی طرح کینہ ہے, حسد ہے, بغض ہے اور بہت سی برائیاں ہیں, یہ عبادت کی روح کو ختم کر دیتی ہیں. بس ایک حقیقی عابد اسی وقت عابد کہلا سکتا ہے جب ہر معاملے میں اللہ تعالیٰ کی رضا مد نظر ہو اور اپنے دنیاوی فوائد کوئی حیثیت نہ رکھتے ہوں. اس مضمون کو
میں اکثر بیان کر کے توجہ دلاتا رہتا ہوں. آج اس مضمون کو میں حضرت مسلم آؤد رضی اللہ عنہ کے خطبے سے استفادہ کرتے ہوئے آپ کے سامنے پیش کروں گا. خاص طور پر واقعات وہی بیان کروں گا، شاید مختصر ہو جائیں. بہرحال جیسا کہ حضرت مسلم آؤد رضی اللہ عنہ کا طریق تھا کہ واقعات کے ساتھ مضمون کو بیان فرمایا کرتے تھے، ان سے بعض پہلوؤں کی عملی شکل ہمارے سامنے آ جاتی. اس سے پہلے کہ میں اس مضمون کو آگے چلاؤں، حضرت مسلم آؤد رضی اللہ عنہ کے مقام کے بارے میں ان کا ایک ارشاد بھی آپ کے سامنے رکھوں گا تاکہ نئی نسل اور آنے والوں کو علم کے علم میں اس لحاظ سے بھی اضافہ ہو. 1936 کی شورا کے موقع پہ آپ نے فرمایا کہ ایک خلافت تو یہ ہوتی ہے کہ خدا تعالیٰ لوگوں سے خلیفہ منتخب کرواتا ہے اور پھر اسے قبول کر لیتا ہے، مگر یہ ویسی خلافت نہیں، یعنی ان کی، یعنی میں اس لیے خلیفہ نہیں کہ حضرت خلیفہ اول کی وفات کے دوسرے دن جماعت احمدیہ کے لوگوں نے جمع ہو کر میری خلافت پر اتفاق کیا، بلکہ اس لیے بھی خلیفہ ہوں کہ حضرت خلیفہ اول کی خلافت سے بھی پہلے حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے خدا تعالیٰ کے الہام سے فرمایا تھا کہ میں خلیفہ ہوں گا. بس میں خلیفہ نہیں بلکہ موعود خلیفہ ہوں، میں مامور نہیں مگر میری آواز خدا تعالیٰ کی آواز ہے کہ خدا تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ذریعے اس کی خبر دی تھی. گویا اس خلافت کا مقام معموریت اور خلافت کے درمیان کا مقام ہے، اور یہ موقع ایسا نہیں ہے کہ جماعت احمدیہ اسے رائے گاہ جانے دے اور پھر خدا تعالیٰ کے حضور سرخ رو ہو جائے. جس طرح یہ بات درست ہے کہ نبی روز روز نہیں آتے، اسی طرح یہ بھی درست ہے کہ موعود خلیفہ بھی روز روز نہیں آتے. بس آپ کا وجود اپنی ذات میں بھی حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی صداقت کی ایک دلیل بھی ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو علم و عرفان عطا فرمایا تھا اس کی پہلے خبر دی تھی اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو. اس لحاظ سے آپ کے اس علم و عرفان سے ذاتی مطالعہ کر کے بھی فائدہ اٹھانا چاہیے افراد جماعت کو، اور کیونکہ لٹریچر ہر زمانے میں میسر نہیں ہے، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ مختلف وقتوں میں بیان بھی ہوتا رہنا چاہیے، اس لیے مختلف حوالوں سے بعض دفعہ بیان کرتے رہتا ہوں. اور چند مہینے پہلے میں نے ایک خطبہ بھی ایک مکمل تقریباً دیا تھا، یا کچھ تھوڑا سا خلاصہ بیان کر کے دیا تھا حضرت مسلم موعود کا. تو آج پھر وہی اسی طرز پہ میں خلاصتاً یا بعض اسی طرح بیان کروں گا باتیں. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، یعنی میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے یا اپنا عبد بنانے کے لیے پیدا کیا ہے، کہ مضمون کو بیان کرتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ وہ اعلیٰ مقصد ہے جس کے لیے انسان کی پیدائش ہوئی. لیکن بڑے بڑے فلاسفر اور تعلیم یافتہ طبقہ یہ سوال کرتا ہے کہ کیا انسان کی پیدائش کے مقصد میں کامیابی ہوئی ہے، اور کیا خدا تعالیٰ نے بنی نوع انسان سے وہ کام لے لیا ہے جس سے مد نظر رکھتے ہوئے اس نے انسان کو پیدا کیا تھا. وہ سوال کرتے ہیں کیا واقعے میں انسان اس مقصد کو پورا کر رہا ہے، اور کیا واقعے میں اس قسم کی ترقی واقعہ میں اس قسم کی ترقی کی ہے کہ خدا تعالیٰ کا عبد کہلانے کا مستحق ہو. تو فرمایا کہ اس کا جواب یہ ہے کہ نہیں. اس لیے وہ سوال کرتے ہیں کہ اگر انسان کو کوئی پیدا کرنے والا ہے تو کیوں اسے اس مقصد میں کامیابی نہیں ہوئی. اس کا جواب یہ ہے کہ خدا تعالیٰ کے انبیاء اس سوال کا جواب دینے کے لیے آتے ہیں.
اور نیکی کی اس ایسی راہ چلاتے ہیں جسے دیکھ کر دشمن کو بھی تسلیم کرنا پڑتا ہے کہ یہ مقصد پورا ہو گیا ہے۔ اس دن کی آمد کے لیے اگر ہزار دن بھی انتظار کرنا پڑے تو گراں نہیں گزرتا۔ اللہ تعالیٰ نے بھی انبیاء کے زمانے کو لیلۃ القدر قرار دیا ہے، چنانچہ فرمایا کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، یعنی وہ ایک رات ہزار مہینوں سے اچھی ہے۔ گویا ایک صدی کے انسان بھی اس ایک رات کے لیے قربان کر دیے جائیں تو یہ قربانی کم ہوگی بمقابلہ اس نعمت کے جو انبیاء کے ذریعے دنیا کو حاصل ہوتی ہے۔ فرمایا میں نے کچھ خطبات عملی اصلاح کے لیے دیے تھے اس عرصے میں، اس سال، یہ بھی 1936 کی بات ہے، آپ نے کچھ خطبات دیے تھے کہ اس میں توجہ دلائی تھی کہ وہ عظیم الشان مقصد جس کے لیے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بعثت ہوئی اسے پورا کرنے کے لیے ہمیں بڑی قربانیوں کی ضرورت ہے، اور یہ صرف اس زمانے کی بات نہیں تھی، یہ ایک جاری سلسلہ ہے اور آج بھی اور آئندہ بھی اس کی ضرورت ہے اور ہوتی رہے گی۔ فرمایا کہ اعتقادی رنگ میں ہم نے دنیا پر اپنا سکہ جما لیا، مگر عملی رنگ میں اسلام کا سکہ جمانے کی ابھی ضرورت ہے، کیونکہ اس کے بغیر مخالفوں پر حقیقی اثر نہیں ہو سکتا۔ پھر آپ نے مثال دی ہے کہ موٹی مثال عملی رنگ میں سچائی کی ہے، یعنی ایک مثال میں دیتا ہوں سچائی، اس کو اگر ہم دیکھیں عملی رنگ میں تو کس طرح ہے۔ فرمایا کہ یہ ایسی چیز ہے جسے دشمن بھی محسوس کرتا ہے، دل کا اخلاص اور ایمان دشمن کو نظر نہیں آتا مگر سچائی کو وہ دیکھ سکتا ہے۔ حقیقت یہی ہے کہ سچائی بہت زیادہ اثر ڈالتی ہے، بعض غیروں کے اس زمانے میں بھی حضرت مسلم عورت کو بھی ذکر ہوتا تھا اور اس زمانے میں بھی اب بھی مجھے خط آتے ہیں جن میں احمدیوں کے سچائی کا انکریسر جو ہوتا ہے اس کا ذکر کیا جاتا ہے، اور اس وجہ سے وہ جماعت کی تعریف کرتے ہیں، اور جن احمدیوں سے انہیں دھوکہ اور جھوٹ کا واسطہ پڑا ہو اور وہ یہی لکھتے ہیں پھر کہ ہم نے جماعت کی نیک نامی کی وجہ سے اعتبار کر لیا لیکن آپ کے فلاں فلاں افراد جماعت نے ہمیں اس طرح دھوکہ دیا۔ بس ایسا دھوکہ دینے والے جو بظاہر تو اپنے ذاتی معاملات میں کہتے ہیں کہ ہماری اپنی ڈیلنگ ہے، بزنس ہے، کاروبار ہے، اس میں کر رہے ہیں، جماعت کا اس سے کیا واسطہ، لیکن آخرکار وہ جماعت پر بھی حرف لانے کا مرتکب ہو رہے ہوتے ہیں، جماعت کو بدنام کرنے کے مرتکب ہو رہے ہوتے ہیں۔ حضرت مسلم علیہ السلام کا دعوے سے پہلے کا ایک واقعہ بیان کیا ہے کہ خاندانی جائیداد کے متعلق ایک مقدمہ تھا اور جگہ بتائی گئی اس مکان کے چبوترے کے جو سامنے اس کے تھڑا بنا ہوا تھا کے متعلق جہاں خلافت ثانیہ میں صدر اجمن احمدیہ کے دفاتر ہوا کرتے تھے، اب تو قادیان میں کچھ تبدیلیاں ہو گئی ہیں، دفاتر وہاں سے چلے گئے ہیں۔ فرماتے ہیں کہ اس چبوترے کی زمین دراصل ہمارے خاندان کی تھی مگر اس پر دیرینہ قبضہ اس گھر کے مالکوں کا تھا جو ساتھ تھی جن کا گھر تھا۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے بڑے بھائی نے اسے حاصل کرنے کے لیے مقدمہ چلایا، اور جیسا کہ دنیا داروں کا طریق ہے ایسے مقدموں میں جھوٹی سچی گواہیاں مہیا کرتے ہیں تاکہ جس کو وہ حق سمجھتے ہیں وہ انہیں مل جائے۔ آپ کے بڑے بھائی نے بھی ایسا کیا اور گھر کے مالکوں نے کہا، گواہیاں بہت ساری لے کے آئے، گھر کے مالکوں نے کہا ہمیں کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہے، ان کے چھوٹے بھائی کو بلا کر گواہی لی جائے اور جو وہ کہہ دیں ہمیں منظور ہوگا، یعنی حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے بارے میں کہا۔ چنانچہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو عدالت میں بلایا گیا اور آپ سے پوچھا گیا کہ کیا ان لوگوں کو اس راستے سے آتے جاتے اور یہاں بیٹھے آپ عرصے سے دیکھ رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ ہاں میں دیکھ رہا ہوں۔
عدالت نے مخالف فریق کے حق میں فیصلہ دے دیا. آپ کے بھائی آپ پر سخت ناراض ہوئے اور آپ نے فرمایا کہ جب واقعہ یہ ہے تو میں کیسے انکار کروں. اسی طرح آپ کے خلاف ایک مقدمہ چلا کہ آپ نے ڈاکخانے کو دھوکہ دیا ہے. یہ قانون تھا کہ اگر کوئی شخص کسی پیکٹ میں پارسل میں کوئی خط ڈالتے چٹھی ڈالتے تو خیال کیا جاتا تھا کہ اس نے ڈاکخانے کو دھوکہ دیا ہے اور پیسے بچائیں, اور یہ ایک فوجداری جرم تھا جس کی سزا قید کی صورت میں دی جا سکتی تھی. آپ نے ایک پیکٹ میں یہ مضمون پریس کی اشاعت کے لیے بھیجا تھا اور اس میں ایک خط بھی ڈال دیا تھا جو اس اشتہار یا مضمون کے متعلق ہی تھا, کچھ ہدایات تھیں اور اسے آپ اس کا حصہ ہی سمجھتے تھے. نقصان پہنچانا مقصد نہیں تھا. پریس والوں نے جو غالباً عیسائی تھے اس کے مالک نے یہ رپورٹ کر دی. آپ پر مقدمہ چلایا گیا. وکیل نے کہا کہ مقدمہ کرنے والوں کی مخالفت تو واضح ہے اور گواہیوں کی کوئی حقیقت نہیں ہے, آپ انکار کر دیں کہ میں نے نہیں ڈالا تو کچھ نہیں ہوگا. آپ نے فرمایا کہ یہ نہیں ہو سکتا, جو میں نے بات کی ہے اس کا انکار کیسے کر سکتا ہوں. چنانچہ جب عدالت پیش ہوئے اور عدالت نے پوچھا آپ نے کوئی ایسا مضمون ڈالا تھا تو آپ نے فرمایا ہاں ڈالا تھا, لیکن کسی دھوکے کے لیے نہیں بلکہ خط کو مضمون کا حصہ ہی سمجھا تھا. اس سچائی کا عدالت پر اتنا اثر ہوا کہ اس نے کہا کہ ایک اصطلاحی جرم کے لیے ایک سچے اور راست باز شخص کو سزا نہیں دی جا سکتی اور بری کر دیا. پھر آپ لکھتے ہیں کہ اسی طرح کئی واقعات مقدمات میں آپ کو پیش آتے رہے جن کی وجہ سے ان وکلاء کے دلوں میں جن کا ان مقدمات سے تعلق رہا کرتا تھا آپ کی بہت عزت تھی. چنانچہ ایک مقدمے میں آپ نے شیخ علی احمد صاحب کو وکیل نہیں کیا تو انہوں نے لکھا, وکیل تھے شیخ علی احمد صاحب, کہ مجھے افسوس ہے کہ اس مقدمے میں آپ نے مجھے وکیل نہیں کیا. اس لیے افسوس نہیں کہ میں کچھ لینا چاہتا تھا فیس لوں گا, بلکہ اس لیے کہ خدمت کا موقع نہیں مل سکا. سچائی اور راست بازی ایسی چیز ہے کہ دشمن بھی اس سے اثر قبول کیے بغیر نہیں رہ سکتا. شیخ احمد علی صاحب آخر تک غیر احمدی رہے, احمدی نہیں تھے, اور انہوں نے بیعت نہیں کی, لیکن ظاہری رنگ میں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام سے ان کا اخلاص کسی طرح بھی احمدیوں سے کم نہیں تھا. پھر آپ لکھتے ہیں کہ انہی پر موقوف نہیں بلکہ جن جن کو آپ سے ملنے کا اتفاق ہوا ان کی یہی حالت تھی. جب جہلم میں مولوی کرم دین صاحب نے اپنے آپ پہ مقدمہ کیا تو ایک ہندو وکیل لالا بھیم سین صاحب تھے, ان کو چٹھی آئی, ان کا خط آیا کہ میرا لڑکا بیرسٹری پاس کر کے آیا ہے اور میں چاہتا ہوں کہ اسے آپ کی خدمت کی سعادت حاصل ہو, اور اس میں آپ ان کو وکیل کر لیں. یہ لڑکے جن کا ذکر ہے بڑے لائق وکیل تھے, وہاں لاء کالج کے پرنسپل بھی رہے اور پھر وہاں انڈیا میں ہائی کورٹ کے چیف جج مقرر ہوئے. تو مسلم اور لکھتے ہیں کہ لالا بھیم سین صاحب نے الحاظ سے درخواست اس لیے کی کہ سیال کوٹ میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ساتھ کچھ عرصہ رہنے کا اتفاق ہوا تھا اور وہ آپ کی سچائی دیکھ چکے تھے. سچائی ایک ایسی چیز ہے جو اپنے پر ہی نہیں غیروں پر بھی اثر کیے بغیر نہیں رہ سکتی. آپ فرماتے ہیں کہ انبیاء دنیا میں آ کر راستی اور سچائی کو قائم کرتے ہیں اور ایسا نمونہ پیش کرتے ہیں کہ دیکھنے والا متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں آ کر کوئی توپیں اور مشین گنیں ایجاد نہیں کی تھیں, بینک جاری نہیں کیے تھے یا صنعت و حرفت کی مشینیں ایجاد نہیں کی تھیں. پھر وہ کیا چیز تھی جو آپ نے دنیا کو دی اور جس کی حفاظت آپ کے ماننے والوں کے ذمہ تھی؟ وہ سچائی کی روح اور اخلاق فاضلہ تھے. یہ پہلے مفقود تھی, آپ نے پہلے اسے کمایا اور پھر یہ خزانہ دنیا کو دیا.
اور صحابہ اور ان کی اولادوں اور پھر ان کی اولادوں کے ذمے یہی کام تھا کہ ان چیزوں کی حفاظت کریں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب پہلی وحی نازل ہوئی تو آپ یہ حکم سن کر کہ ساری دنیا کو خدا تعالیٰ کا کلام پہنچائیں کچھ گھبرا گئے، اس لیے کہ آپ اس عظیم الشان ذمہ داری کو کس طرح پورا کریں گے۔ اس گھبراہٹ میں آپ گھر آئے، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس آئے، اور شدت جذبات سے آپ اس وقت سردی محسوس کر رہے تھے۔ جب گھر میں داخل ہوئے تو آپ نے کہا مجھے کپڑا پہنا دو، اڑا دو کپڑا، اڑا دو۔ حضرت خدیجہ نے دریافت کیا کہ آپ کو کیا تکلیف ہے، آپ نے سارا واقعہ سنایا۔ حضرت خدیجہ نے جواب دیا کہ کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا، کہ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، خدا کی قسم آپ کو کبھی خدا آپ کو رسوا نہیں کرے گا، کیونکہ آپ میں فلاں فلاں خوبیاں ہیں، اور ان خوبیوں میں سے ایک یہ بتائی کہ جو اخلاق دنیا سے اٹھ گئے ہیں آپ نے اپنے وجود میں ان کو دوبارہ پیدا کیا ہے، اور بنی نوع انسان کی اس کھوئی ہوئی متاع کو دوبارہ تلاش کیا ہے، پھر بھلا خدا آپ جیسے وجود کو کس طرح ضائع کر سکتا ہے۔ تو انبیاء کی بعثت کی غرض یہی ہوتی ہے، اور مومنوں کے سپرد یہی امانت ہوتی ہے جس کی حفاظت کرنا ان کا فرض ہوتا ہے۔ محبت کی وجہ سے انبیاء کا وجود مومنوں کو بے شک بہت پیارا ہوتا ہے، مگر حقیقت کے لحاظ سے انبیاء کی عظمت کی وجہ وہی نور ہے جسے دنیا تک پہنچانے کے لیے خدا تعالیٰ انہیں مبعوث کرتا ہے۔ انہیں خدا تعالیٰ کا وہ پیغام ہی جو وہ لاتے ہیں بڑا بناتا ہے۔ بس جب نبی کے اتباع یعنی پیروکار اس وجود کی حفاظت کے لیے اپنی جانیں قربان کر دیتے ہیں تو اس پیغام کی حفاظت کے لیے کیا کچھ نہ کرنے کے لیے تیار ہوں گے۔ مسلمان فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جان کی حفاظت کے لیے صحابہ کرام نے قربانیاں کی۔ وہ واقعات پڑھ کر بدن کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور ان کی محبت کو دیکھ کر آج بھی دل میں محبت کی لہر پیدا ہو جاتی ہے۔ احد کی جنگ میں ایک ایسا موقع آیا کہ صرف ایک صحابی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہ گئے، اور دشمن بے تحاشا تیر اور پتھر پھینک رہے تھے۔ اس صحابی نے اپنا ہاتھ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک کی طرف کر دیا، اور اس پر اتنے تیر اور پتھر لگے کہ وہ ہمیشہ کے لیے بیکار ہو گیا۔ صحابی سے پوچھا کسی نے یہ کیا ہوا تھا، تو انہوں نے بتایا کہ اتنے تیر اور پتھر اس پر لگے ہیں کہ ہمیشہ کے لیے شل ہو گیا۔ اس نے پوچھا کہ آپ کے منہ سے اف نہیں نکلتی تھی، تو انہوں نے کہا اور بڑا لطیف جواب دیا، کہنے لگے کہ ان اف نکلنا چاہتی تھی لیکن میں نکلنے نہیں دیتا تھا، کیونکہ اگر اف کرتا تو ہاتھ ہل جاتا اور کوئی تیر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لگ جاتا۔ تو تم اس مسلمان فرماتے ہیں کہ تم اس قربانی کا اندازہ کرو اور سوچو کہ اگر آج کسی کی انگلی کو زخم آ جائے تو وہ کتنا شور مچاتا ہے، مگر اس صحابی نے ہاتھ پر اتنے تیر کھائے کہ وہ ہمیشہ کے لیے شل ہو گیا۔ پھر ایک اور صحابی کا واقعہ بیان کرتے ہیں، یہ بھی احد کا موقع ہے۔ احد کی جنگ میں بعض صحابہ پیچھے ہٹنے پر مجبور ہونے کے بعد پھر اکٹھے ہوئے، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابہ کو دیکھو کون کون شہید ہوا ہے اور کون کون زخمی ہوا ہے۔ اس پر بعض صحابہ میدان کا جائزہ لینے کے لیے گئے،
ایک صحابی نے دیکھا کہ ایک انصاری صحابی میدان میں زخمی پڑے ہوئے ہیں. وہ ان کے پاس پہنچے تو پتہ چلا کہ ان کے بازو اور ٹانگیں کٹی ہوئی ہیں اور ان کی زندگی کی آخری گھڑی ہے. اس پر وہ صحابی ان کے قریب ہوا اور پوچھا کہ اپنے عزیزوں کو پیغام دینا ہے تو بتا دیں, میں ان کو پہنچا دوں. ان زخمی صحابی نے کہا, میں انتظار ہی کر رہا تھا کہ میں میرے پاس سے کوئی گزرے تو میں اسے پیغام دوں, سو تم میرے عزیزوں کو, میرے گھر والوں کو, بیوی بچوں کو یہ پیغام دے دینا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک قیمتی امانت ہیں, جب تک ہم زندہ رہے ہم نے اپنی جانوں سے اس کی حفاظت کی, اور اب کہ ہم رخصت ہو رہے ہیں میں امید کرتا ہوں کہ وہ یعنی عزیز رشتہ دار ہم سے بڑھ کر قربانیاں کر کے اس قیمتی امانت کی حفاظت کریں گے. غور کرو, فرماتے ہیں کہ غور کرو, موت کے وقت جب کہ وہ جانتے تھے کہ بیوی بچوں کو کوئی پیغام دینے کے لیے اب ان کے لیے اور کوئی اور وقت نہیں ہے, ایسے وقت میں جب انسان کو جائیداد اور لین دین کے بارے میں بتانے کا خیال آتا ہے, جب لوگ اپنے پسماندگان کی بہتری کی فکر سے تشویش اور فکر میں ہوتے ہیں, اس وقت بھی اس صحابی کو یہی خیال آیا کہ میں تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت میں جان دے رہا ہوں اور تم سے بھی عزیزوں کو پیغام دیتے ہیں کہ تم سے بھی یہی امید رکھتا ہوں کہ تم اس پر گامزن رہو گے. اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان کے مقابلے میں اپنی جانوں کی پرواہ نہیں کرو گے. بس جن لوگوں نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے لیے قربانیاں کیں, وہ اس پیغام کے لیے جو آپ لائے کیا کچھ قربانیاں نہ کر سکتے ہوں گے, اور انہوں نے کیا کچھ نہ کیا ہوگا. صحابہ نے اس بارے میں جو کچھ کیا, مسلم عورت کہتے ہیں کہ اس کی مثال کے طور پر میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا واقعہ پیش کرتا ہوں. آپ کی وفات کی خبر صحابہ میں مشہور ہوئی تو ان پر شدت محبت کی وجہ سے گویا غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا, حتیٰ کہ بعض صحابہ نے یہ خیال کیا کہ یہ خبر ہی غلط ہے کیونکہ ابھی آپ کی وفات کا وقت نہیں آیا, کیونکہ ابھی بعض منافق مسلمانوں میں موجود ہیں. چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بھی اس خیال میں مبتلا ہو گئے اور تلوار لے کر کھڑے ہو گئے کہ جو کہے گا کہ آپ فوت ہو گئے ہیں میں اس کی گردن اڑا دوں گا. آپ آسمان پر گئے ہیں, پھر دوبارہ تشریف لا کر منافقوں کو ماریں گے اور پھر وفات پائیں گے. بہت سے صحابہ بھی آپ کے ساتھ شامل ہو گئے اور کہنے لگے, ہم کسی کو یہ نہیں کہنے دیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے ہیں. بظاہر یہ محبت کا اظہار تھا مگر دراصل اس تعلیم کے خلاف تھا جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم لائے, کیونکہ قرآن کریم میں صاف موجود ہے کہ افا ماتا و قتل ان قلبتم علی اعقابکم, یعنی کیا اگر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو جائیں یا قتل ہو جائیں تو کیا اے مسلمانوں تم اپنی ایڑیوں کے بل پھر جاؤ گے؟ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ وہاں نہیں تھے, باہر گئے ہوئے تھے. آپ کو جب یہ خبر ملی تو آپ جلدی واپس مدینہ تشریف لائے اور سیدھے اس حجرے میں چلے گئے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم اطہر رکھا ہوا تھا, اور آپ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے چادر اٹھائی اور دیکھا کہ واقعہ میں آپ کی وفات ہو چکی ہے. پھر جھکے اور پیشانی پر بوسا دیا, آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے اور جسم اطہر کو مخاطب کر کے فرمایا کہ میرے ماں باپ آپ پر فدا ہوں, اللہ تعالیٰ آپ پر دو موتیں نہیں لائے گا, یعنی ایک تو ظاہری موت اور دوسرے یہ کہ آپ کی لائی ہوئی تعلیم مٹ جائے. پھر آپ باہر تشریف لائے جہاں صحابہ جمع تھے اور جہاں حضرت عمر رضی اللہ عنہ تلوار ہاتھ میں لے کر بڑے جوش میں اعلان کر رہے تھے کہ جو کہے گا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے ہیں وہ منافق ہے اور میں اس کی گردن اڑا دوں گا. حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ وہاں تشریف لائے
اور لوگوں کو خاموش ہونے کا، اور بڑے زور سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو بھی فرمایا کہ چپ رہو اور مجھے بات کرنے دو. اور پھر یہ آیت پڑھی، ما محمد الا رسول قد خلت من قبل رسول افائم ماتا او قتل انقلبتم علی اعقابکم، یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صرف خدا کے رسول ہیں، آپ سے قبل جتنے رسول آئے وہ سب فوت ہو چکے ہیں، اگر آپ فوت ہو جائیں یا قتل ہو جائیں تو کیا تم اپنے دین کو چھوڑ دو گے اور سمجھو گے کہ تمہارا دین ناقص ہے؟ پھر نہایت جوش سے فرمایا کہ اے لوگو، من کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت، جو تم سے میں سے اللہ کی عبادت کرتا تھا وہ خوش ہو جائے کہ ہمارا خدا زندہ ہے اور کبھی نہیں مر سکتا. وہ من کان یعبد محمد فإن محمد قد مات، لیکن جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا وہ سن لے کے آپ فوت ہو گئے ہیں. حضرت عمر کہتے ہیں کہ جب حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے مذکورہ بالا آیت پڑھی، مجھے ایسا معلوم ہوا گویا آسمان پھٹ گیا اور میری ٹانگیں لڑکھڑا گئیں اور پاؤں کی طاقت سلب ہو گئی اور میں بے اختیار ہو کر زمین پر گر پڑا. اس وقت مجھے معلوم ہوا کہ واقعی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے ہیں. دیکھو، حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے کتنی محبت تھی کہ جب انہیں معلوم ہو گیا کہ آپ فوت ہو گئے ہیں تو بے اختیار ہو کر آپ کے جسم مبارک کو بوسہ دیا، آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے. مگر دوسری طرف اس سچائی سے کتنی محبت تھی جو آپ لائے تھے کہ حضرت عمر جیسا بہادر تلوار لے کر کھڑا ہے کہ جو کہے گا فوت ہو گئے ہیں میں اسے جان سے مار دوں گا، اور بہت سے صحابہ ان کے ہم خیال ہیں مگر باوجود اس کے اپنے ڈر ہو کر کہتے ہیں کہ جو کہتا ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں وہ گویا آپ کو خدا سمجھتا ہے، میں اسے بتاتا ہوں کہ آپ فوت ہو گئے ہیں. مگر وہ خدا جس کی آپ پرستش کرانے آئے تھے وہ زندہ ہے. یہ سچائی کا اثر تھا جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے دلوں میں پیدا کرتی تھی، کہ وہ صحابہ جو ننگی تلواریں لے کر کھڑے تھے انہوں نے یہ بات سنتے ہی سر جھکائے اور تسلیم کر لیا کہ ٹھیک ہے، اب واقعی ہم فوت ہو گئے. پھر حضرت مسلم بیان کرتے ہیں کہ حضرت ابوبکر کو جو بے مثل محبت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجود سے تھی وہ مندرجہ ذیل واقعے سے ظاہر ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات سے قبل ایک لشکر تیار کیا تھا کہ شام کے بعض مخالفین کو جا کر ان کی شرارتوں کی سزا دے. ابھی یہ لشکر روانہ نہیں ہوا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی. آپ کی وفات کے بعد حضرت ابوبکر خلیفہ منتخب ہوئے اور اکثر صحابہ نے اتفاق کر کے آپ سے عرض کیا کہ اس لشکر کی روانگی ملتوی کر دی جائے، کیونکہ چاروں طرف سے عرب میں بغاوت کی خبریں آ رہی تھیں اور مکہ اور مدینہ اور صرف ایک اور گاؤں تھا جس میں باجماعت نماز ہوتی تھی، لوگوں نے نمازیں پڑھنی بھی چھوڑ دی تھیں، اور لوگوں نے مطالبہ شروع کر دیا تھا کہ ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے. تو صحابہ نے حضرت عمر کو بھیجا تو عمر کے پاس کہ اس لشکر کو روک لیں، کیونکہ بوڑھے بوڑھے لوگ یا بچے ہی اگر مدینہ میں رہ گئے تو وہ باغی لشکروں کا مقابلہ کس طرح کر سکیں گے، یعنی باغی لشکر جو دوسرے باغی لوگ تھے ان کا مقابلہ یہ مدینہ کے بوڑھے کس طرح کر سکیں گے. مگر حضرت ابوبکر نے ان کو جواب دیا کہ کیا ابو قحافہ کے بیٹے کو یہ طاقت ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھیجے ہوئے لشکر کو روک لے؟ خدا کی قسم، اگر باغی مدینہ میں داخل بھی ہو جائیں اور ہماری عورتوں کی لاشوں کو کتے گھسیٹتے پھریں، جب بھی وہ لشکر ضرور جائے گا. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت ابوبکر کو آپ سے کتنا عشق تھا، مگر چونکہ آپ سے صدیقیت کے مقام پر تھے اس لیے جانتے تھے کہ آپ کی لائی ہوئی تعلیم، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی تعلیم کی عظمت اس سے بھی زیادہ ہے. بس ان لوگوں نے خدا تعالیٰ کی بھیجی ہوئی تعلیم کو لیا اور اسے قائم رکھا، حتیٰ کہ دشمن بھی اقرار کرتے ہیں کہ اسے ذرہ بھر بھی نہیں بدلا گیا. عیسائی، ہندو، یہودی، غرضے کے سب مخالف قومیں تسلیم کرتی ہیں کہ قرآن کریم کا ایک شوشہ بھی نہیں بدلا. آج یہ
یہاں کے نام نہاد ریسرچر کو یہ جو بال چڑھا ہے کہ قرآن شریف بدلا گیا، حالانکہ ثابت نہیں کر سکتے کہ بدلا گیا، ایک شوشہ بھی جو آج سے 1400 سال پہلے تھا وہی قرآن کریم آج ہے۔ بس مسلم فرماتے ہیں کہ اب اس زمانے میں اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح علیہ السلام کو مبعوث فرمایا تھا کہ تا آپ اخلاق فاضلہ، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور عشق دلوں میں قائم کریں، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کا اجرا کریں، اور ہمیں اس امر کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہم نے ان چیزوں کی اسی طرح حفاظت کرنی ہے جس طرح صحابہ رضوان اللہ علیہم نے کی تھی۔ ہم میں اور دوسری قوموں میں ایسا امتیاز ہونا چاہیے کہ پتہ لگ سکے کہ ہم نے اس امانت کو قائم رکھا ہے۔ آپ پھر آگے بیان کرتے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے زمانے میں ایک جماعت ایسی موجود تھی، مگر سوال یہ ہے کہ کیا آئندہ نسلوں میں بھی یہی جذبہ موجود ہے؟ کیا کوئی عقل مند یہ پسند کر سکتا ہے کہ ایک اچھی چیز اسے تو ملے مگر اس کی اولاد اسے محروم رہے؟ پھر تم کس طرح سمجھ سکتے ہو کہ جو شخص حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی تعلیم کی قدر و قیمت جانتا ہے وہ پسند کرے گا کہ وہ اس کے ورثاء کو نہ ملے لیکن اس کی زمین اور اس کے مکانات انہیں مل جائیں؟ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ مل حیات دنیا الا لعب و لہو، کہ دنیاوی زندگی لہو و لعب کی طرح ہے، یہ سب کھیل تماشے کی چیزیں ہیں، یہ ایسی ہی ہیں جس طرح فٹ بال، کرکٹ یا ہاکی ہوتی ہے۔ پھر کیا کوئی شخص یہ پسند کرتا ہے کہ حکومت اس کی زمین، مکان اور جائیداد تو ضبط کر لے مگر گلی ڈنڈا اس کے بیٹے کو دے دے، یا کوئی پھٹا پرانا فٹ بال یا ٹوٹا ہوا ٹینس ریکٹ یا ہاکی کی اسٹک اس کے بیٹوں کو دے دے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دنیاوی چیزیں لہو و لعب ہیں، اور دین و دنیا میں وہی نسبت ہے جو ایک حقیقی چیز کو کھیل تماشے سے ہوتی ہے۔ اور کوئی شخص یہ کب پسند کر سکتا ہے کہ قیمتی ورثہ تو اس کی اولاد کو نہ ملے اور لہو و لعب کی چیزیں مل جائیں؟ لیکن کیا ہم میں ایسے لوگ نہیں ہیں جو عملاً ایسا کرتے ہیں؟ جب ان کا بیٹا جھوٹ بولے، چوری کرے یا کوئی اور جرم کرے تو اس کی تائید کرتے ہیں؟ آپ نے فرمایا کہ ماں باپ چوری چھپے جو جرم کرنے والوں کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں، اول تو اس وجہ سے مجرم ہیں کہ انہوں نے اولاد کو دینی تعلیم سے محروم رکھا، اگر ان کے نزدیک نیکی کی کوئی قیمت ہوتی تو کوئی وجہ نہ تھی کہ وہ اس سے اپنی اولاد کو محروم رکھتے، اور اس میں اگر کوتاہی ہو گئی تربیت میں پھر مجرم کی اعانت سے ہی بات رہتے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تعاون علی البر والتقوی ولا تعاون علی الاثم والعدوان، کہ نیکی اور تقوی میں ضرور تعاون کرو مگر بدی اور عدوان میں تعاون نہ کرو۔ تو آپ نے فرمایا کہ پہلا جرم تو انہوں نے یہ کیا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کو انفسکم و اہلکم نارا، کہ اپنے آپ کو اور اپنے بیوی بچوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، مگر انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ اور دوسرا یہ جرم کرتے ہیں، بعض لوگوں کی شکایات آئیں تھیں اس پہ یہ بیان فرما رہے ہیں، اور ایسی شکایتیں آج کل بھی آتی ہیں۔ اور دوسرا جرم یہ کرتے ہیں کہ ولا تعاون الاسم والعدوان کے حکم الہی کو توڑتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تو دین کو نعمت قرار دیتا ہے، مگر وہ جماعت جو دین کو دنیا پر مقدم رکھنے کی دعوے دار ہے، اس میں ایسے لوگ موجود ہیں جو اول تو اپنی اولاد کو دین سے محروم رکھتے ہیں، اور پھر جب وہ شرارت کریں تو ان کی مدد کرتے ہیں، حالانکہ وہ بعض ایسے جرائم کے مرتکب ہوتے ہیں کہ جن پر شرافت اور انسانیت بھی چلا اٹھتی ہے، چہ جائے کہ احمدیت اور ایمان ان کے متحمل ہو سکیں، مگر ایسے مجرموں کو یہ والدین، بھائی، رشتہ دار بلکہ دوست ان کی مدد کرتے ہیں، اور یہ نہیں سوچتے کہ ایسا کرنے سے ایمان کہاں باقی رہ جاتا ہے، ایسے آدمی کا دین تو آسمان پر اڑ جاتا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھو، ایک دفعہ بعض صحابہ نے آپ کے پاس کسی مجرم کی سفارش کی، آپ نے فرمایا خدا کی قسم اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرے تو وہ بھی سزا سے نہیں بچ سکے گی۔ تو تقوی اور طہارت ایسی نعمت ہے
کہ اس کے حصول کے لیے انسان کو کسی قربانی سے بھی دریغ نہیں کرنا چاہیے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے والسلام سے جو ہمیں دولت ملی ہے وہ اعلیٰ اخلاق ہی ہیں, اور اپنی اولادوں کو ان کا وارث بنانا ہمارا فرض ہے. اور اگر غفلت کی وجہ سے اس میں کوئی کوتاہی ہو جائے تو مومن کا فرض ہے کہ وہ تعاون علی الاثم نہ دکھائے, بلکہ اسی وقت اس سے علیحدہ ہو جائے جس نے جرم کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے مومنوں سے اس کی ایسے مثالیں دکھائی ہیں کہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ ایسا کرنا ناممکن ہے. ایک حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابی تھے, ان کی مثال دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ سید حامد شاہ صاحب مرحوم بہت مخلص احمدی تھے. حضرت مسیح علیہ السلام نے ان کو اپنے 12 حواریوں میں سے قرار دیا تھا. چنانچہ مسلم عود کہتے ہیں کہ میرے سامنے بھی اپنے حواریوں کے نام گنے جب حضرت مسیح علیہ السلام نے تو ان کا بھی نام لیا تھا. اور پھر ان کے نیک انجام نے ان کے درجے کی بلندی پر مہر بھی لگا دی. ایک دفعہ ان کے لڑکے کے ہاتھ سے ایک شخص قتل ہو گیا, مگر یہ قتل ایسے حالات میں ہوا کہ عوام کی ہمدردی ان کے لڑکے کے ساتھ تھی. یہ جو بزرگ تھے صحابی سید حامد شاہ صاحب, ان کے بیٹے سے قتل ہوا, لیکن حالات ایسے تھے کہ اس قتل کے باوجود عوام الناس ان سے ان کے بیٹے سے ہی ہمدردی کر رہے تھے, کیونکہ مقتول کی زیادتی تھی جس پر لڑائی ہو گئی اور ان کے لڑکے نے اسے مکہ مارا اور وہ مر گیا. ویسے ہی واقعہ ہو جاتا حضرت موسیٰ کے زمانے کا واقعہ ہے. سیالکوٹ کا ڈپٹی کمشنر جو انگریز تھا, وہ ایسے افسروں میں سے تھا جو جرم ثابت ہو یا نہ ہو سزا ضرور دینا چاہتے ہیں تاروب قائم ہو جائے. اسے خیال آیا کہ میر حامد شاہ صاحب میرے دفتر کے سپرنٹنڈنٹ ہیں, اس کے دفتر میں ہی تھے ڈپٹی کمشنر کے سپرنٹنڈنٹ آفس, کہ اگر میں ان کے لڑکے کو سزا دوں گا تو میرے انصاف کی دھوم مچ جائے گی. اس لیے شاہ صاحب کو بلایا اور پوچھا کہ کیا واقعی آپ کے لڑکے نے قتل کیا ہے؟ آپ نے فرمایا میں تو وہاں موجود نہ تھا لیکن سنا ہے کہ کیا ہے. اس نے کہا کہ آپ اسے بلا کر کہہ دیں کہ وہ اقرار کر لے تا لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ ہم کسی کا لحاظ نہیں کرتے. آپ نے اپنے لڑکے کو بلا کر پوچھا کہ تم نے اس شخص کو مارا ہے؟ اس نے کہا ہاں مارا ہے. آپ نے فرمایا پھر سچی بات کا اقرار کر لو. لوگوں نے کہا کیوں اپنے جوان لڑکے کو پھانسی لٹکوانا چاہتے ہو؟ مگر آپ نے فرمایا کہ اس دنیا کی سزا سے اگلی دنیا کی سزا زیادہ سخت ہے, اور اپنے بیٹے کو یہی نصیحت کی کہ اقرار کر لے. لیکن خدا کی قدرت, اس نے اقرار تو کر لیا مگر وہ لڑکا کرکٹ کا کھلاڑی تھا, اور وہ مجسٹریٹ جس کے پاس مقدمہ تھا وہ بھی کرکٹ کھیلنے والا تھا. اسے کرکٹ کلب میں معاملہ کی حقیقت معلوم ہو گئی, اور چونکہ قانون ایسا ہے کہ اگر مجسٹریٹ کو کسی بات کا یقین ہو جائے تو ملزم سے کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں رہتی, اس نے خود ہی پولیس کے گواہوں پر ایسی جرح کی کہ اس لڑکے کی بریت ثابت ہو گئی, اور اس نے اس وجہ سے کچھ پوچھے بغیر ہی اسے رہا کر دیا. تو سچائی کی وجہ سے اس سزا سے بھی چھوٹ گئے وہ. مسلم عود فرماتے ہیں کہ اسی قسم کا ایک مقدمہ پچھلے دنوں چودھری ظفر اللہ خان صاحب کے بھائی پر ہوا. چودھری صاحب اس وقت ولایت میں تھے یا لندن میں تھے. انہوں نے اپنے بھائی کو لکھا کہ یہ ایمان کی آزمائش کا وقت ہے, اگر تم سے قصور ہوا ہے تو میں تمہارا بڑا بھائی ہونے کی حیثیت سے تمہیں نصیحت کرتا ہوں کہ اس دنیا کی سزا سے اگلے جہان کی سزا زیادہ سخت ہے, اس لیے اسے برداشت کر لو اور سچی بات کہہ دو. پھر آپ فرماتے ہیں کہ سیالکوٹ کے رہنے والے ہمارے ایک دوست ہیں جو بھی زندہ ہیں, احمدی ہونے کی بات جب انہیں معلوم ہوا کہ رشوت لینا اسلامی تعلیم کے خلاف ہے, تو انہوں نے تمام ان لوگوں کے گھروں میں جا جا کر جن سے وہ رشوتیں لے چکے تھے واپس کی. اس سے وہ بہت زیر بار بھی ہو گئے, مقروض ہو گئے, مگر اس کی انہوں نے کوئی پرواہ نہیں کی. تو مسلم عود کہتے ہیں کہ ہماری جماعت میں ہر قسم کے اعمال کے لحاظ سے ایسے نمونے ملتے ہیں جن کے متعلق کہا جا سکتا ہے کہ وہ صحابہ کے نمونے ہیں, لیکن ہمیں اس پر خوش نہیں ہونا چاہیے بلکہ کوشش کرنی چاہیے کہ ساری جماعت ایسی ہو جائے. پھر آپ فرماتے ہیں کہ میں دوستوں کو توجہ دلاتا ہوں کہ وہ اس امانت کی قدر کریں جو ان کے سپرد کی گئی ہے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے آ کر ہمیں جائیدادیں نہیں دیں, حکومتیں نہیں دیں, کوئی ایجادیں نہیں کیں, سامان تعیش مہیا نہیں کیے, عیش کرنے کے سامان مہیا نہیں کیے,
صرف ایک سچائی ہے جو ہمیں دی ہے، اگر وہ بھی جاتی رہے تو کس قدر بدقسمتی ہوگی اور ہم اس فضل کو اپنے ہاتھ سے پھینک دینے والے ہوں گے جو 1300 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے نازل کیا۔ حضرت مسیح علیہ السلام نے ہم کو اسلام دیا، اخلاق فاضلہ دیے اور نمونے سے بتا دیا کہ ان پر عمل ہو سکتا ہے۔ پھر آپ واقعہ بیان کرتے ہیں، مارٹن کلارک نے عدالت میں یہ دعویٰ کیا کہ میرے قتل کے لیے مرزا صاحب نے ایک آدمی بھیجا ہے۔ مسلمانوں میں علماء کہلانے والے بھی اس کے ساتھ اس میں شامل ہو گئے۔ چنانچہ مولوی محمد حسین صاحب بٹالوی تو اس مقدمے میں آپ کے خلاف شہادت دینے کے لیے بھی آئے۔ حضرت مسیح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے قبل از وقت بتا دیا تھا الہاماً کہ ایک مولوی مقابل پر پیش ہوگا مگر اللہ تعالیٰ اسے ذلیل کرے گا، لیکن باوجود اس کے کہ الہام میں اس کی ذلت کے متعلق بتا دیا گیا تھا اور الہام کے پورا کرنے کے لیے ظاہری طور پر جائز کوشش کرنا بھی ضروری ہوتا ہے، مگر مجھے مسلم اور فرماتے ہیں کہ مجھے خود مولوی فضل الدین صاحب نے، جو لاہور کے ایک وکیل اور اس مقدمے میں حضرت مسیح علیہ السلام کی طرف سے پیروی کر رہے تھے، سنایا کہ جب میں نے ایک سوال کرنا چاہا جس سے مولوی محمد حسین کی ذلت ہوتی تھی تو آپ نے مجھے اس سوال کے پیش کرنے سے منع کر دیا۔ حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم ایسے سوالات کو برداشت نہیں کر سکتے۔ مولوی فضل الدین صاحب نے کہا کہ اس سوال سے آپ کے خلاف مقدمہ کمزور ہو جائے گا اور اگر یہ نہ پوچھا جائے تو آپ کو مشکل پیش آئے گی، مگر آپ نے فرمایا کہ نہیں، ہم اس سوال کی اجازت نہیں دے سکتے۔ مولوی فضل الدین، ذاتی سوال تھا، مطلب ذات پہ ان کے حرف آتا تھا اس وجہ سے، مولوی فضل الدین صاحب احمدی نہیں تھے، یہ وکیل جو تھے مولوی فضل الدین یہ احمدی نہیں تھے بلکہ حنفی تھے، لیکن حضرت مسیح علیہ السلام کی طرف سے وکیل تھے اور آپ کی طرف سے مقدمہ لڑ رہے تھے۔ مسلم اور کہتے ہیں حنفیوں کے لیڈر بھی تھے، یہ انجمن نعمانیہ وغیرہ کے سرگرم کارکن تھے، اس لیے مذہبی لحاظ سے تعصب رکھتے تھے، مگر جب بھی کبھی غیر احمدیوں کی مجلس میں حضرت مسیح علیہ السلام کی ذات پر کوئی حملہ کیا جاتا تو وہ پرزور تردید کرتے اور کہتے کہ عقائد کا معاملہ الگ ہے، لیکن میں نے دیکھا ہے کہ آپ کے اخلاق ایسے ہیں کہ ہمارے علماء میں سے کوئی بھی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا، اور اخلاق کے لحاظ سے میں نے ایسے ایسے مواقع پر ان کی آزمائش کی ہے کہ کوئی مولوی وہاں نہیں کھڑا ہو سکتا تھا جس مقام پر آپ کھڑے تھے۔ جناب فرماتے ہیں کہ جس خدا نے قبل از وقت مولوی محمد حسین صاحب کی ذلت کی خبر آپ کو دی تھی، اس نے ایک طرف تو آپ کے اخلاق دکھا کر آپ کی عزت قائم کی اور دوسری طرف غیر معمولی سامان پیدا کر کے مولوی صاحب کو بھی ذلیل کر دیا، اور یہ اس طرح ہوا کہ وہی ڈپٹی کمشنر جو پہلے سخت مخالف تھا، اس نے جو ہی آپ کی شکل دیکھی اس کے دل کی کیفیت بدل گئی، اور باوجود اس کے کہ آپ ملزم کی حیثیت میں اس کے سامنے پیش ہوئے تھے، اس نے کرسی منگوا کر آپ کے ساتھ اپنے سامنے بچھوائی اور اس پر آپ کو بٹھایا۔ جب مولوی محمد حسین صاحب گواہی دینے کے لیے آئے، چونکہ وہ اس امید پر آئے تھے کہ شاید حضرت مسیح علیہ السلام کی ہتھکڑی لگی ہوگی یا کم سے کم آپ کو ذلت کے ساتھ کھڑا کیا گیا ہوگا، جب انہوں نے دیکھا کہ حضرت مسیح علیہ السلام کو مجسٹریٹ نے اپنے ساتھ کرسی پر بٹھایا ہوا ہے، تو وہ غصے سے مغلوب ہو گئے اور جھٹ مطالبہ کیا کہ مجھے بھی کرسی دی جائے۔ اس پر عدالت نے کہا کہ نہیں، آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا۔ جب اس نے اصرار کیا انہوں نے، تو بڑی سخت پھر جج نے ان کو ڈانٹا۔ تو مسلم کرواتے ہیں کہ حضرت مسیح علیہ السلام کے اعلیٰ اخلاق کی وجہ سے آپ کی عزت قائم ہوئی۔ اس کے بالمقابل ہماری جماعت کے کتنے دوست ہیں جو غصے کے موقع پر اپنے نفس پر قابو رکھتے ہیں۔ حضرت مسیح علیہ السلام کو دیکھو کہ ایسے شدید دشمن کے صحیح واقعات سے بھی اس کی تذلیل گوارا نہیں کرتے، مگر ہمارے دوست جوش میں آ کر گالیاں دینے بلکہ مارنے پیٹنے لگ جاتے ہیں، حالانکہ حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ رحم ہے جوش میں اور غیظ گھٹایا ہم نے۔ بس ہماری جماعت کو ایک طرف تو یہ اعلیٰ اخلاق اپنے اندر پیدا کرنے چاہیے اور دوسری طرف بدی سے پوری پوری نفرت کرنی چاہیے، ایسی ہی نفرت جیسی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت مسیح علیہ السلام نے دکھائی۔ حضرت مسیح علیہ السلام میں بھی یہ دونوں نظارے پائے جاتے ہیں، جن سے معلوم ہوتا ہے کہ مومن ایک سمویا ہوا انسان ہے، اور وہ واقعہ بیان کیا کہ پنڈت لیکھ رام کو تو آپ نے سلام کا جواب نہیں دیا، اور کیونکہ وہ آن رسول اللہ علیہ وسلم کے
کے خلاف اس نے زبان درازی کی تھی، لیکن دوسری طرف یہ بھی رحم ہے جو اپنے متعلق بات ہو رہی ہے اس میں فرمایا کہ نہیں، ایسا کام نہیں کرنا جس سے ذلت کا سامنا کرنا پڑے مولوی محمد حسین صاحب کو۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ یاد رکھو کہ جو شخص اپنی اولاد کو نیک اخلاق نہیں سکھاتا، وہ نہ صرف یہ کہ اپنی اولاد سے دشمنی کرتا ہے بلکہ سلسلے سے بھی دشمنی کرتا ہے، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی کرتا ہے اور خدا سے دشمنی کرتا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ میں بہت ساری نصیحتیں کرتا رہتا ہوں، خطبات دیتا رہتا ہوں، اور یہ تو ہر دور میں چلتا ہے سلسلہ، تمام خلفاء نے دیا، دے رہے ہیں، میں بھی دیتا ہوں۔ تو مثال اس کی دیتے ہیں کہ جب تک خطبات چلتے رہتے ہیں کچھ نہ کچھ ترسل رہتا ہے، اور جب خطبات کا سلسلہ بند ہوتا ہے یا کچھ عرصے بعد پھر وہ اثر ختم ہو جاتا ہے۔ آپ نے اس کی مثال دی کہ ایک کھلونا ہوتا ہے جس کا نام ہے جیک ان دی باکس، وہ بکس کے اندر ایک لچکدار گڈا ہوتا ہے، جب ڈھکنا بند کر جائیں تو وہ اندر بند ہو جاتا ہے، ڈھکنا کھولو تو پھر اچھل کے باہر آ جاتا ہے۔ تو یہی حال ان لوگوں کا ہے جن کو نصیحت کرتے رہو کرتے رہو، کچھ عرصہ رہتا ہے اور جب نصیحت بند ہوتی ہے پھر وہ اچھل کے باہر آ جاتا ہے، اسی طرح سلسلہ۔ آپ فرماتے ہیں کہ خدا نے کسی کو اتنا وقت نہیں دیا کہ ایسے آواز کر سکے کہ مشکل چلتے چلے جائیں، اصل چیز یہی ہے کہ انسان مومن بنے پھر یہ سلسلہ ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ کشمکش اسی وقت تک کے لیے ہے جب تک ایمان نہ ہو۔ بس جب توجہ دلائی جائے تو اس کو غور سے سننے کے بعد پھر اس کو عملی زندگی کا حصہ بنانا چاہیے، اور یہی جماعت کی ترقی کا راز ہے، اور یہی چیز جو ہے صحیح عبد بناتی ہے انسان کو۔ آپ فرماتے ہیں پس ضرورت اس عمر کی ہے کہ جماعت محسوس کرے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیج کر اللہ تعالیٰ نے ان پر بڑی ذمہ داری ڈالی ہے۔ انسان کے اندر کمزوریاں خواہ پہاڑ کے برابر ہوں، وہ اگر چھوڑنے کا ارادہ کر لے تو کچھ مشکل نہیں۔ حضرت مسیح علیہ السلام کا مشہور مقولہ ہے کہ اگر تمہارے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہو تو تم پہاڑ کو ان کی جگہوں سے ہٹا سکتے ہو۔ اس کا مطلب یہی ہے کہ گناہ خواہ پہاڑ کے برابر ہوں، انسان کے اندر ایمان اگر رتی برابر بھی ہے تو وہ ان پہاڑوں کو اڑا سکتا ہے۔ مومن جس دن ارادہ کر لے کہ اس راستہ میں کوئی روک نہیں رہتی، وہ سب روکیں دور ہو جاتی ہیں۔ فرمایا کہ اس وقت میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دوست اپنی اپنی اولادوں کی اور جماعت کے دوسرے نوجوانوں کی اصلاح کریں، اپنی اصلاح کریں، جھوٹ، چوری، دغا، فریب، دھوکہ، بدمعاملگی، غیبت وغیرہ بدعات ترک کر دیں، حتیٰ کہ ان کے ساتھ معاملہ کرنے والا محسوس کرے کہ یہ بڑے اچھے لوگ ہیں۔ اور اچھی طرح یاد رکھو کہ اس نعمت کے دوبارہ آنے میں 1300 سال کا عرصہ لگا ہے جو مسیح علیہ السلام کے ذریعے سے ہمیں ملی۔ اگر ہم نے اس کی قدر نہ کی اور پھر 1300 سال پر یہ جا پڑی تو اس وقت تک آنے والی تمام نسلوں کی لانتیں ہم پر پڑتی رہیں گی۔ اس لیے کوشش کرو کہ اپنی تمام نیکیاں اپنی اولادوں کو دو اور پھر وہ آگے دیں اور وہ آگے اپنی اولادوں کو دیں، اور یہ امانت اتنے لمبے عرصے تک محفوظ چلی جائے کہ ہزاروں سالوں تک ہمیں اس کا ثواب ملتا جائے۔ کیونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو نیکی کسی شخص کے ذریعے سے قائم ہو وہ جب تک دنیا میں قائم رہے اور جتنے لوگ اسے اختیار کرتے جائیں ان سب کا ثواب اس شخص کے نام لکھا جاتا ہے۔ بس جو بدلہ ملتا ہے وہ بھی بڑا ہے اور امانت بھی اپنی ذات میں بہت بڑی ہے۔ اس طرف ہمیں توجہ دینی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم اس امانت کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور جو ہمارے بزرگوں کی طرف سے امانت ادا ہوئی ہے ہم اس کا حق ادا کرنے والے بنیں، اور جن لوگوں نے خود اس امانت کو یہ عہد کرتے ہوئے قبول کیا ہے کہ ہم اس کا حق ادا کریں گے، ان کو بھی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے اور نسل بعد نسل یہ حق ادا ہوتا چلا جائے۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا
وَمِن سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا مَن يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَن يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَنَشْهَدُ أَن لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَنَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ عِبَادَ اللَّهِ رَحِمَكُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ وَالْإِحْسَانِ وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.